बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीज न्यूज़ पर खुश आमदीद। प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद। आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जामपुर शहर की नुमायां सियासी शख्सियत, एक अच्छे दोस्त, जामपुर शहर से मुंतखब होने वाले MPA जनाब कलीम शाह साहब के कज़न। आप भी सियासत में अपना एक मकाम और नाम रखते हैं। आप जनरल कौंसलर रहे जामपुर से, वाइस चेयरमैन के तौर पर काम करते रहे जामपुर म्यूनसिपल कमेटी। आप वाइस प्रेसिडेंट रहे जामपुर बार के। 16 साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्ता रहे, जामपुर के सदर के तौर पर काम करते रहे। 2002 इलेक्शंस में आप उम्मीदवार थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से MPA के जामपुर शहर के लिए। आइए बातचीत करते हैं जनाब मखदूम नदीम अहमद शाह साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? अल्लाह पाक का करम। शाह साहब शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए टाइम दिया। शाह साहब, सरदारों के साथ सियासत करते आए हैं, अचानक से इलेक्शन कम्पीट करने का ख्याल जहन में आ गया या पहले से कोई प्लान था आपका? नहीं, मैंने सरदारों के साथ, जहाँ तक आप कह रहे हैं कि उनके साथ सियासत करते हैं, मैं तो पार्टी के साथ सियासत करता रहा हूँ। मैं पहले पीपल्स पार्टी में रहा, उसमें वो सरदार साहबान को नेशनल असम्बली या प्रोविंशियल असम्बली का टिकट देते थे। पार्टी रूल्स को फॉलो करना पड़ता था, ओबे करना पड़ता था। जब मैं PMLN में आया तो फिर भी यही सूरत हाल थी, उस वक्त भी करना पड़ता था। मैं तो पार्टी में था। अगर पार्टी में कुछ लोग ऐसे भी थे जो सरदार थे तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है। तो आपने पार्टी के रूल्स को फॉलो किया, सरदारों को कभी सपोर्ट नहीं करना चाहा? नहीं, मैं तो पार्टियों में था। पार्टी जिसे कहती थी हम उसे सपोर्ट करते थे। करना पड़ता था? करना पड़ता था। शाह साहब, आपको लगता है कि जामपुर में एक बड़ा वोट बैंक है हमारे MNA MPAs का, जो ट्रेडिशनली यहाँ से बनते आ रहे हैं MNA MPA, उनका बड़ा एक वोट बैंक के बड़ा ज़ोर है उनका। आपको लगता है कि उनका वोट तोड़ने में आप कामयाब होंगे? जी इंशाल्लाह। वो उनका वोट है, लेकिन उनका वोट उस वक्त है जब जामपुर से कोई मकामी आदमी ना हो। मैं समझता हूँ जामपुर के लोग जो हैं उनको चाहते हैं कि हमारा अपना नुमाइंदा हो। जब उनका नुमाइंदा ना हो तो फिर ज़ाहिर है फिर वो किसी और को वोट दे देते हैं, चाहे वो सरदार हो या कोई और हो। आप भी दूसरे सियासतदानों की तरह रिवायती सियासतदान तो साबित नहीं होगे। जामपुर के मसाइल पे आपकी नज़र है? यकीनन है। मैं इसी शहर में पैदा हुआ हूँ, यहीं के रहने वाला हूँ, इन्हीं गलियों में बड़ा हुआ हूँ। मुझे अगर इल्म नहीं है इस इलाके का तो और किसे हो सकता है। सारी ज़िंदगी यहाँ गुजारी है। जामपुर की आवाम की अभी तक ये शिकायत रही है कि हमारे नुमाइंदों को नहीं पता कि हमें क्या चीज़ों की ज़रूरत है, हमारे मसाइल क्या हैं, बिजली के, सीवरेज के, एजुकेशन के, हेल्थ के क्या मसाइल हैं। तो आप उन पे कोई आपने होमवर्क किया है? आप उनका हल निकालने के ख्वाह हैं? कुछ आपने प्लान किया हुआ है? अगर आप जीत जाते हैं तो आप क्या इक़दाम करने वाले हैं इस सिलसिले में? इंशाल्लाह जी। मैं देखिए जी, एक तो हमारा जो है ना म्यूनसिपल कमेटी की जो सैनिटेशन वगैरह की हमारे हैं फैसिलिटीज़, वो बेहतर होनी चाहिए। हमारे म्यूनसिपल फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, बेहतर होनी चाहिए। हेल्थ की बेहतर होनी चाहिए। और इसके अलावा हमें एजुकेशन के हवाले से यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। इसी तरह हमारे पचात के एरिया में जो बारिशों का पानी आता है या फ्लड का पानी आता है, उसका निकासी के लिए अब जो मैंने विज़िट किया तो मैंने देखा कि वहाँ तैयब ड्रेन में सफाई न होने की वजह से वो पानी जो ओवरफ्लो हुआ या बंद टूटा। तो ये सारे मसाइल जो है मैं बखूबी जानता हूँ और मैं इनको हल करने की सलाहियत रखता हूँ। और नेक नीति से अगर कोशिश की जाए तो इसमें कोई नहीं दूसरी राय कि वो मसला हल ना हो। और इंशाल्लाह हम करेंगे। ये मसाइल जो भी हैं मैं बखूबी जानता हूँ कि मेरे वसेब के क्या मसाइल हैं और इन्हें हल करने की पूरी सलाहियत रखता हूँ। अकेले निकल पड़े आप माशाल्लाह सैलाब ज़दगान की मदद के लिए। दूसरे कोई नुमाइंदे हमें नज़र नहीं आए, आप वाहिद शख्सियत थे जो मदद करने के लिए निकले। सरदारों का गिला शिकवा तो आया होगा कि हमारे इलाके में हमारे वोटर्स को आप हमारी इजाज़त के बगैर वहाँ पे चले गए, ऐसा कोई सिलसिला बना? नहीं, हम तो देखें जी, हम तो अपने वसेब के जो मुसीबत ज़दा लोग हैं उनकी इमदाद के लिए, हेल्प के लिए और अल्लाह के खुशनुदी के लिए गए थे। हमें ये वक्त ही नहीं था कि किसी का गिला शिकवा करे या सुने। वो अल्लाह राज़ी हो जाए, बड़ी बात है। माशाल्लाह। सदर अपना शाह साहब, एक माइंड सेट रहा है जामपुर के लोगों का कि आज का नुमाइंदा कल को सरदारों के बोझ तले दब के अपने नॉमिनेशन पेपर्स वापस ले लेता है।
کیا اس بار تو ایسا سین نہیں ہونے والا؟ نہیں، میں نے تو ایسا کبھی بھی نہیں کیا. دیکھیں، آج سے 20 سال پہلے 2002 میں جنرل پرویز مشرف صاحب کے کینڈیڈیٹ تھے سردار اویس خان لغاری صاحب. اس وقت ان کے ساتھ سردار نصر اللہ خان بھی ان کے ساتھ تھے، سردار جعفر خان بھی ان کے ساتھ تھے. آج سے 20 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. اس وقت مجھے ٹکٹ ملا PMLN کا. میں نے تو ایک سیکنڈ بھی نہیں سوچا کہ میں نے الیکشن لڑنا ہے یا نہیں لڑنا. میں نے کہا لڑنا ہے، اور ہم لڑے، اور لوگوں نے مجھے بہترین سپورٹ کیا. بہت اچھا رزلٹ تھا. ہم ادھر 2008 میں آپ نے نامینیشن پیپر واپس لے لیے؟ 2008 میں نے نامینیشن پیپرز واپس نہیں لیے. مجھے وہی بات آتی ہے کہ پارٹی کی پالیسی کے تحت انہوں نے ٹکٹ شیر علی خان کو دے دیا. میں نے اس وقت نامینیشن پیپر دیے ہی نہیں تھے، RO کو جمع ہی نہیں کرائے تھے. انہوں نے پارٹی نے ٹکٹ انہیں دیا، میں نے اسے اوبے کیا. 2013 آیا تو شہباز شریف صاحب خود آ گئے ادھر. ان کے جو ٹیم آئی وہ میرے ڈیرے پہ انہوں نے کیمپ لگایا میاں شہباز شریف صاحب کا. ان کے نامینیشن پیپرز بھی میں نے جمع کرائے تھے. ان کی ٹیم آئی تھی، اسد صاحب تھے ایڈوکیٹ لاہور سے آئے تھے، رانا مشہود صاحب کے بھائی تھے. تو اس وقت مجھے امید تھی کہ اگر وہ ادھر رہیں گے، میری خواہش تھی کہ وہ ادھر ہی رہے، ادھر کے نہ چھوڑیں، یہ جام پور کی سیٹ نہ چھوڑیں. علاقے میں اچھی خاصی ترقی ہوگی، فنڈز آئیں گے. لیکن بدقسمتی سے انہوں نے چھوڑ دی. پھر انہوں نے سرداروں کو ممدوٹ صاحب کو ٹکٹ دے دی. اسی طرح اب 2018 کا الیکشن آ گیا. 2018 میں نے پھر اپلائی کیا. اس دفعہ پھر ایک دفعہ، صرف اسی دفعہ 2018 میں جو آخری الیکشن تھا، میں نے RO کے پاس اپنے نامینیشن پیپر جمع کرائے اور ایکسیپٹ ہوئے. اس کے بعد میں انٹرویو کے لیے گیا 9 جون 18 کو ماڈل ٹاؤن میں. میاں نواز شریف صاحب نے اور مریم نواز صاحبہ نے انٹرویو لیا، اور اس وقت سردار میرے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے. جس طرح وہ انٹرویو تھے، سردار اویس خان بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. سردار پرویز خان، سردار شیر علی خان، سارے سرداروں ہم نے اکٹھے انٹرویو دیا. پورے ضلع کا ایک ہی انٹرویو تھا. میں نے ان کے ساتھ انٹرویو دیا، ان کے سامنے انٹرویو دیا. اس وقت بھی مجھے ٹکٹ پھر نہیں ملا. سردار شیر علی خان کو مل گیا ٹکٹ. بدقسمتی سے پھر وہ انہوں نے پتہ نہیں کیا حالات تھے، انہوں نے ٹکٹ چھوڑ دیا، جیپ کو جوائن کر لیا. اس وقت تک میں نے ان کے حکم کے مطابق میں نے وڈرا کیا تھا، میاں نواز شریف صاحب کے حکم کے مطابق. یعنی تب بھی آپ نے پارٹی رولز کو فالو کیا تھا، سردار صاحبان کو فالو نہیں کیا؟ انہوں نے کہا ہم نے ٹکٹ انہیں دی ہے، آپ نے پارٹی میں رہنا ہے تو آپ وڈرا ہو جائیں، انہیں سپورٹ کریں. اگر آپ نہیں رہنا چاہتے تو آپ الیکشن لڑیں. میں نے پھر بھی پارٹی کو وہ کیا، فالو کیا ان کے رولز کو. میں وڈرا ہوا. انہوں نے ٹکٹ چھوڑی تو پھر اس کے بعد پھر مجھے اللہ تراڑ صاحب کا رابطہ ہوا. انہوں نے کہا انہوں نے ٹکٹ چھوڑ دیے آپ. میں نے کہا آپ نے خود ہی کہا وڈرا ہو جائے. میں وڈرا ہو گیا ہوں. ایک دفعہ صرف 18 کے الیکشن میں پارٹی کے حکم کے مطابق میں نے ایسا کیا. شاہ صاحب بڑے عرصے تک پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ رہے. 16 سال آپ جام پور کے صدر رہے. پھر آپ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف آئے. آپ کوشش بھی کرتے رہے ٹکٹ کے لیے. اب پھر سے ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ آپ تیر کے نشان پہ الیکشن لڑنے کے خواہاں ہیں. اس میں کتنی طاقت ہے؟ نہیں، میری وابستگی رہی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. بہت اچھی پارٹی ہے. نون کے ساتھ بھی وابستگی رہی ہے. اس دفعہ ہم گئے تھے وہ عید قربان کے موقع پہ، ان سے عید ملے ہیں لیڈرز سے. انہوں نے درخواستیں وغیرہ جو مانگی تھی پارٹی نے، اس کے مطابق ہم نے اپلیکیشن تو دی ہوئی ہے. صرف پیپلز پارٹی نے اس وقت تک اپلیکیشن مانگی ہے کینڈیڈیٹ سے. کسی اور پارٹی نے ابھی تک نہیں مانگی. آپ نے اپلیکیشن سینڈ؟ میں نے پیپل پارٹی کو اپلیکیشن سینڈ کی ہے. اور پارٹیاں اگر مانگے گی تو دیکھیں گے، ان کو بھی سینڈ کریں گے. میں نے آپشن سارے کھلے رکھے ہوئے ہیں. نہیں پتہ کہ کل کدھر جانا پڑے. لیکن ایک بات کنفرم ہے کہ میں کینڈیڈیٹ ہوں. آپ جام پور کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ سامنے آ چکے ہیں، اور آج کا کینڈیڈیٹ کل کسی دباؤ میں آ کے وڈرا کرنے والا نہیں ہے. ناممکنات میں سے. بالکل جی. چلیں جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں شاہ صاحب جو ہیں مقامی نمائندے کے طور پہ بڑے سٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں. 2023 کے الیکشنز میں شاہ صاحب کے خیالات، جام پور کے مسائل پر ان کی بڑی گہری نظر ہے. شاہ صاحب غزالی رحیم خان پتافی صاحب بھی MPA بنے. ان سے لوگوں کو گلہ شکوہ رہا کہ MPA صاحب کی مرضی سے کوئی کام نہیں ہوتے ہیں، بلکہ جنہوں نے ان کو MPA بنایا تھا ان کی مرضی سے سارے کام ہوتے ہیں. آپ الگ سے اپنی پولیٹیکل حیثیت کے طور پہ، اپنی سیاسی حیثیت کے طور پہ آپ الیکشن لڑیں گے.
الیکشن اللہ کرے آپ جیت جائیں، جیتنے کے بعد تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو پھر کسی کے دباؤ سے کام کرنا پڑے؟ نہیں، ہر بندے کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے. میرا تو یہ مزاج کبھی بھی نہیں رہا کہ کسی کے دباؤ میں آ کے میں رک جاؤں اور نہ کروں. میرے اپنا شہر ہے، میرا اپنا علاقہ ہے، پی 293 میرا وسیب ہے. میں اس کے مسائل کے حل کے لیے اپنے وسیب کے ساتھ رابطے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا. دباؤ تو دور کی بات ہے، کسی قسم کا دباؤ ناممکنات ہے. باقی ہر ایک کے ساتھ جو ہے احترام والا رشتہ تو رہے گا، لیکن احترام کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اپنے حقوق سے دستبردار ہو جائیں یا ہم دب جائیں. ہم انشاءاللہ بڑے دبنگ طریقے سے الیکشن لڑیں گے اور دبنگ طریقے سے اپنے مسائل حل کریں گے. ماشاءاللہ. شاہ صاحب کوئی پیغام اپنے ووٹرز کو دینا چاہتے ہو؟ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ سب جو ہیں گو مگو اور کشمکش والی کیفیت سے باہر نکلیں. میں میدان میں موجود ہوں، آپ اعتماد رکھیں. انشاءاللہ پر اعتماد رہیں، میں الیکشن لڑوں گا اور مجھے جیت یقینی نظر آ رہی ہے. ہم انشاءاللہ الیکشن جیتیں گے اور انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ شاہ صاحب. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں.